علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی محترم معین امین بھائی، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. کراچی سے آپ کا سوال، نابالغ بچے کی میت قبر میں کیسے ہوتی ہے؟ جناب اس کے بارے میں کوئی مکمل فتویٰ نہیں دیا جا سکتا، اللہ ہی جانے. یہ بندے اور خالق کا معاملہ ہے، نہیں معلوم کہ وہ قبر میں کیسے ہوتی ہے، کیا کیفیت ہے. ہاں اگر آپ پوچھ رہے ہیں کہ برزخی حالت کیا ہوتی ہے، تو نابالغ جتنے بھی ہیں ان کا حکم یہی ہے کہ یہ قیامت کے دن، مسلمان کے بچے تو والدین کے ساتھ جنت کے مراتب میں ہوں گے، اور کفار کے بچے بھی غلمان بنا دیے جائیں گے، اور ان کو جہنم نہیں بھیجا جائے گا. امام اعظم سیدنا ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ یہی ہے. باقی رہا قبر میں ان کی جسمانی کیفیت کیسے ہوتی ہے، اللہ و رسولہ عالم، اللہ جانتا ہے، اللہ کا حبیب جانتا ہے. السلام علیکم.